बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं तसव्वुर शहज़ाद और आप देख रहे हैं तसव्वुर शहज़ाद ऑफिशियल। नाज़रीन, आज कुछ अहम मौज़ूआत हैं हुकूमत और अपोजिशन की जानिब से कि हुकूमत कौन सी डगर पर जा रही है और अपोजिशन कैसी सियासत कर रही है। तो इस हवाले से कुछ गुफ्तगू होगी और नाज़रीन कुछ गुफ्तगू हम करेंगे कि जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं उनके साथ क्या सलूक किया जा रहा है, उनको किस तरह इस्तेमाल किया जा रहा है। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन का बटन दबा दीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर दीजिए। नाज़रीन, सबसे पहले जो गुफ्तगू हम करेंगे वो इमरान खान के हवाले से करेंगे कि इमरान खान के ख़िलाफ़ हुकूमत ने एड़ी चोटी का ज़ोर लगा दिया है कि उसका कोई स्कैंडल मिल जाए जिसको वो स्कैंडलाइज करके इमरान खान की शख्सियत को डैमेज करें। लेकिन अभी तक हुकूमत इस मकसद में कामयाब नहीं हो सकी। वफाकी हुकूमत ने यह टास्क राना सनाउल्लाह को दिया हुआ था और राना सनाउल्लाह ने यह टास्क आगे कानून नाफिज करने वाले इदारों को दिया हुआ था, जिनमें मुख्तलिफ़ एजेंसियों को ये मिशन सौंपा गया कि वो इमरान खान के हवाले से कुछ ऐसी चीज़ें मंजर आम पर लाएँ, कुछ ऐसे स्कैंडल लाएँ, कुछ ऐसी खामियाँ लाएँ कि जिसको स्कैंडलाइज करके वो सियासत कर सकें और इमरान खान की शख्सियत और उनकी पार्टी को डैमेज किया जा सके। तो नाज़रीन, इस हवाले से जो सूरत हाल है उसमें तमाम एजेंसियां और इदारे फ़िलहाल नाकाम रहे हैं और उन्हें कोई ऐसा स्कैंडल नहीं मिला कि जिसको वो मंजर आम पर ला कर इमरान खान को ब्लैकमेल कर सकें या उनकी शख्सियत को डैमेज कर सकें। आज आके उनके हाथ में वो घड़ी और वो तोशा खाने का इशू लगा है कि उन्होंने घड़ी बेच दी, तो इसी पर ही शोर मचा रहे हैं। महंगाई की क्या सूरत हाल है, डॉलर कहाँ पहुँच गया, रुपया कहाँ डूब गया, ये सारी बातें, पेट्रोल की कीमतें अभी तक पाकिस्तान में इतनी ज़्यादा हैं कि आलमी मंडी के तकाबुल किया जाए तो यहाँ पे डबल से भी ज़्यादा कीमत वसूल की जा रही है। नाज़रीन, तो इस तरफ कोई तवज्जो नहीं दे रहा। महंगाई की सूरत हाल आपके सामने है कि चीज़ें रोज़ बरोज़ उनकी कीमतों में इजाफा हो रहा है। आटा लाहौर में मिल ही नहीं रहा, इसी तरह दीगर शहरों में भी यही सूरत हाल है। तो हुकूमत की तवज्जो इस तरफ नहीं है, बल्कि हुकूमत इमरान खान की शख्सियत में खामियाँ ढूंढने पर लगी हुई है और वफाकी हुकूमत को लगता है कि इसके अलावा कोई काम ही नहीं है। वफाकी हुकूमत सिर्फ दो काम करती दिखाई देती है, या वो इमरान खान के ख़िलाफ़ स्कैंडलाइज करने के लिए इमरान खान की शख्सियत को खोज लगाने में मसरूफ़ है, या लूट मार में महफूज है कि महंगाई की शरह इतनी बढ़ा दी गई है। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में गुज़श्ता रोज़ नवाज शरीफ ने कहा था इसहाक डार को कि कीमतों में कमी की जाए, लेकिन इसहाक डार ने कहा कि नहीं, हमारी IMF के साथ जो शराइत तय हुई है उसमें हम इसमें कमी नहीं कर सकते, बल्कि हम इसमें मज़ीद टैक्स लगा कर इसको एडजस्टमेंट करेंगे। और उसको इन्होंने करके तो फिर आवाम पर वही का वही बोझ है, पेट्रोल की कीमतों में कमी नहीं की गई। हालांकि जब से ये कीमत हुई है पेट्रोल की, उस के बाद से अब तक आलमी मंडी में पेट्रोल की कीमतें 4 से 5 मरतबा कम हो चुकी है। उसके बावजूद वफाकी हुकूमत ने आवाम को रिलीफ नहीं दिया। तो ऐसे लगता है कि वफाकी हुकूमत सिर्फ लूटने के लिए आई है, वफाकी हुकूमत सिर्फ माल बनाने के लिए आई है और बहाने ये किए जा रहे हैं, बताया ये जा रहा है आवाम को कि हमने मईशत को सहारा दे दिया, हमने मईशत को मुस्तहकम कर दिया है, जबकि मईशत की सूरत हाल इंतहाई काबिल तशवीश है। नाज़रीन, तो इस हवाले से ये आपको बताते चलें कि अभी तक सिवाय ये घड़ी का बेबुनियाद प्रोपेगेंडा और मफरूज़ा जो इन्होंने शुरू किया हुआ है इमरान खान के ख़िलाफ़, इसके सिवा इनके हाथ में कोई ऐसी चीज़ नहीं लगी इमरान खान की कि जिसको बुनियाद बनाकर ये उसको स्कैंडलाइज करें, उसको बदनाम करें। अलबत्ता इन्होंने फ़राह गोगी और उनकी बुशरा बेबी के हवाले से भी चीज़ें मंजर आम पर लाने की कोशिश की है, लेकिन वो सारी बेबुनियाद थी और उनमें से भी कुछ नहीं निकाल पाए और एंटी करप्शन और दीगर इदारों ने उन्हें क्लियर कर दिया। तो अब तक ये जो है वो हुकूमत इसमें नाकाम रही है। नाज़रीन, अगर वफाकी हुकूमत ये कर रही है तो सूबाई हुकूमत भी पीछे नहीं है। सूबाई हुकूमत भी उसी डगर पर जा रही है जिस पर वफाकी हुकूमत जा रही है कि वफाक की तर्ज पर पंजाब में भी वही बेहुदा इंतकामी सियासत ली जा रही है। इमरान खान पर हमले के हवाले से अगर नाज़रीन आपको बताएं तो चौधरी परवेज़ इलाही ने ये हदायत दी थी सिक्योरिटी इदारों को और पुलिस को बिलखसूस, और JIT को खसूसी तौर पर यह कहा गया था कि इस हमले में राना सनाउल्लाह का लिंक तलाश करें। तो इस हवाले से JIT और पुलिस और दीगर तहकीकाती इदारे जो इस मामले की तहकीकात कर रहे हैं, उन्होंने फुल कोशिश की कि इसका कोई ना कोई लिंक निकल आए। उन्होंने वो मुलजिम नवीद की अहलिया से बात की, उसके अहल खाना से बात की, उसके दोस्तों से बात की, उनके महल्लेदारों से बात की और दीगर लोगों के बयानात उन्होंने रिकॉर्ड किए, जिनका मकसद ये था कि कहीं ना कहीं से कोई ना कोई ऐसा लिंक निकल आए
کہ اس کا رانا ثناء اللہ کے ساتھ کوئی رابطہ بن جائے اور اس کیس کی تحقیقات کا رخ جو ہے وہ اس طرف موڑا جائے۔ تو ناظرین اگر تو رانا ثناء اللہ اس میں ملوث ہے تو واقعی کوئی نہ کوئی ایسا، کہتے ہیں کہ چور اپنا نشان چھوڑ جاتا ہے، تو کوئی نہ کوئی ایسا پوائنٹ ضرور مل جائے گا، لیکن اس کو پہلے سے طے کر لینا کہ یہ رانا ثناء اللہ ہی نے کروایا ہوگا اور رانا ثناء اللہ کی تحقیقات اور اس کو ملوث کرنے کے لیے ملزم پر دباؤ ڈالنا کہ ان کے حوالے سے کوئی چیزیں بتائی جائیں، تو وہ زیادتی کے زمرے میں آتا ہے۔ آپ صحیح اور جینون میرٹ پر تفتیش کریں، اور اگر میرٹ پر رانا ثناء اللہ اس میں ملوث نظر آتا ہے تو اس کو سزا ملنی چاہیے، اس میں قطعاً کوئی رعایت نہیں ہونی چاہیے، لیکن زبردستی ایک تفتیش کا رخ موڑ کر ہم شاید اصل ملزموں کو، اصل مجرموں کو نظر انداز کر رہے ہیں، تو یہ چیزیں قابل غور ہے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ اس کیس میں رانا ثناء اللہ ملوث نہیں ہے، ہو سکتا ہے رانا ثناء اللہ اس میں ملوث ہو، ان کا کوئی نہ کوئی فرنٹ مین اس میں ملوث ہو، تو یہ چیزیں تحقیقاتی کمیٹی اور تحقیقاتی ٹیموں کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اس چیز کو تلاش کریں، ان لنکس کو وہ ڈھونڈیں۔ تو اس کی تحقیقات کے بعد اگر کوئی رپورٹ ایسی سامنے آتی ہے تو اس پر کارروائی ہونی چاہیے، لیکن یہ کہ اس میں آج ملزم نوید اور اس کے 2 ساتھیوں کا پولیگرافک ٹیسٹ بھی ہوا ہے ناظرین، اور اس ٹیسٹ میں بھی آپ کو بتاتے چلیں کہ اس کا وہی بیان تھا جو وہ پہلے دن سے دے رہا تھا، یعنی یہ طوطا اتنا پڑھایا گیا ہے کہ وہ اپنے اس بیان سے منحرف بھی نہیں ہو رہا، اور اس کو ایسا بیان یاد کروایا گیا، ایسا رٹایا گیا ہے کہ وہ جب بھی کوئی تحقیقاتی ٹیم یا تفتیشی ٹیم ان سے بات کرتی ہے، ان کا بیان ریکارڈ کرتی ہے، ان سے تفتیش کرتی ہے، تو وہ وہی ایک بیان ہی ان کا ہوتا ہے، اور وہی وہ بیان ہر تحقیقاتی ٹیم کو وہ سنا دیتے ہیں۔ آج جو ان کا پولیگرافک ٹیسٹ ہوا ہے اس میں بھی مشین کے سامنے انہوں نے وہی بیان دہرایا ہے، جس سے مشین نے تو اوکے کر دیا کہ اس میں کوئی وہ ایسی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے، نہ اس میں کوئی قدغن ہے، نہ اس میں کوئی وٹ ہے۔ تو یہ چیزیں واقعی قابل توجہ ہیں کہ آخر اس کو اتنی تیاری کروانے کے بعد حملہ کروایا گیا، تو اس کے پیچھے کوئی عام بندہ نہیں ہو سکتا، اس کے پیچھے کوئی منظم گروہ ہے اور بڑا منظم ہاتھ ہے اس کے پیچھے کہ جنہوں نے اتنے تیاری کے ساتھ یہ معاملات کیے ہیں۔ تو یہ چیزیں تھیں آج کے لیے۔ اس کے علاوہ ایک اور اہم بات یہ تھی کہ سی ٹی ڈی کاؤنٹر ٹیررزم کا ادارہ ہے، اور اس کو عجیب صورتحال ہے کہ اس کو بھی سیاست کی بھیٹ چڑھایا جا رہا ہے، اور گزشتہ روز وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ نے سی ٹی ڈی کے جو ہے وہ ایڈیشنل آئی جی ان کے ساتھ مل کر پریس کانفرنس کی تھی، اور اس پریس کانفرنس میں انہوں نے را کے جو ملوث ہونے کے اس میں سے ثبوت ملے تھے وہ پیش کیے تھے قوم کے سامنے، پاکستانی میڈیا کے سامنے، انٹرنیشنل میڈیا کے سامنے، اور یہ رانا ثناء اللہ کے اس پریس کانفرنس کا مقصد یہ تھا کہ عالمی برادری اور اقوام متحدہ کو یہ بتایا جا سکے کہ بھارت پاکستان میں دہشت گردی میں ملوث ہے۔ تو اس حوالے سے رانا ثناء اللہ نے یہ پریس کانفرنس کی، اور اس میں ایڈیشنل آئی جی سی ٹی ڈی کو اپنے ساتھ بٹھا کر انہوں نے اس میں را کی مداخلت کے جو ہے وہ ثبوت پیش کیے، اور انہوں نے قوم کو بتایا کہ جوہر ٹاؤن میں ہونے والا یہ دھماکہ تھا اس میں را ملوث ہے۔ تو ناظرین اب ایڈیشنل آئی جی سے جب ایڈیشنل آئی جی سی ٹی ڈی نے یہ بیان دیا رانا ثناء اللہ کے ساتھ بیٹھ کر پریس کانفرنس کی، تو آج وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی نے اسی ایڈیشنل آئی جی سی ٹی ڈی کو کا ایک ویڈیو بیان جاری کروا دیا، جس میں کہا گیا کہ یہ پنجاب حکومت کی کارکردگی تھی، اس کا کریڈٹ پنجاب حکومت کو جانا چاہیے کہ پنجاب حکومت نے جو ہٹون دھماکے میں را کے ملوث ہونے کو ٹریس کیا ہے۔ ناظرین سی ٹی ڈی پنجاب کا ادارہ صحیح، لیکن ایک پاکستان کا ادارہ ہے، اس کو ہم کسی صوبے پر محیط یا محدود نہیں کر سکتے۔ تو اس ادارے نے اگر فوری طور پر دہشت گردوں کو گرفتار کر لیا تھا اور اس کے تانے بانے کہاں ملتے ہیں وہ سارا ڈھونڈ لیا تھا اور پورا نیٹ ورک ٹریس کر لیا تھا، تو یہ پاکستان کی جیت تھی، اس کو کسی صوبے یا وفاق یا کسی شخصیت کے کھاتے میں نہیں ڈالا جا سکتا۔ تو اس حوالے سے آج یہ جو چودھری پرویز الہی نے کیا یہ افسوسناک ہے کہ ایک ادارے کو ملوث کیا گیا، سیاست کی بھیٹ چڑھایا گیا اور کریڈٹ لینے کی کوشش کی گئی، اور کہا گیا کہ چودھری پرویز وزیر اعلیٰ پنجاب صاحب جو ہے وہ بار بار اس کی رپورٹ لے رہے تھے کہ کیا ہو رہا ہے، تفتیش کہاں تک پہنچی ہے، تحقیقاتی ادارے کیا کر رہے ہیں، حالانکہ جس وقت یہ واقعہ ہوا تھا اس وقت وزیر اعلیٰ چودھری پرویز الہی نہیں تھے۔ تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ لمحے لمحے کی رپورٹ لے رہے ہوں؟ تو اس حوالے سے بنیادی چیز اس واقعے کی جو ہے، جو آج یہ ایڈیشنل آئی جی سی ٹی ڈی کی عمران صاحب کی جو یہ ویڈیو بیان صاحب نے آیا ہے،
اس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ پنجاب حکومت کا کارنامہ تھا اور اس کو پنجاب حکومت نے کیا، اس کو وفاقی حکومت کریڈٹ لینے کی کوشش نہ کرے، یا رانا ثناء اللہ کا اس میں کوئی کردار نہیں ہے۔ ناظرین یہ واقعی رانا ثناء اللہ کا کردار نہیں ہے اس میں، یہ صرف سی ٹی ڈی کی کارکردگی تھی کہ سی ٹی ڈی نے بر وقت کارروائی کرتے ہوئے منظم انداز میں انہوں نے اس واقعے کے ملزمان کو ٹریس کیا، جو جماعت کالعدم جماعت الدعویٰ کے سربراہ حافظ سعید صاحب کی رہائش گاہ کو نشانہ بنانا چاہتے تھے، لیکن وہاں پولیس کی سیکیورٹی کی وجہ سے جو دہشت گرد ہیں وہ اپنے ہدف تک نہیں پہنچ سکے، اور انہوں نے راستے میں ہی یہ اپنا بلاسٹ کر دیا تھا، اور اس کی وجہ سے وہاں پر قیمتی جانیں تو ضائع ہوئی، لیکن وہ اپنے ہدف تک نہیں پہنچ سکے۔ لیکن سی ٹی ڈی نے فوراً اس کا مقدمہ درج کیا اور اس کی تحقیقات کی، تو اس میں بھارتی ہاتھ واضح طور پر ملوث نظر آیا، جس کا کریڈٹ سی ٹی ڈی کو جاتا ہے، اور سی ٹی ڈی پاکستان کا ادارہ ہے، اس کو کسی صوبے یا کسی شخصیت کے ساتھ منسوب نہیں کرنا چاہیے۔ ناظرین یہ ہمارے سیاسی جماعتوں کی قیادت کو چاہیے کہ وہ ایسے اقدامات سے گریز کریں جس سے کریڈٹ کے چکر میں وہ ملکی ساکھ کو نقصان پہنچنے کا جس میں احتمال ہو، ایسا کوئی اقدام نہیں کرنا چاہیے۔ ناظرین اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن کا بٹن دبا دیجئے، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا، ہمیں آپ کی رائے کا انتظار رہے گا۔ تصور شداد کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔